शौकत और शौकत साहब की से मैं इल्तमास करता हूँ कि वो मिंबर पर आए और यह कलाम पेश करें। ये बताता चलूँ कि ये रूही चैनल से लाइव خیر الرقامی شہرت کے شہرت یافتہ شاعر جناب شوکر شوکر صاحب سے تماس کرتا ہوں کہ وہ اپنے کام پیش کرے۔ بار محمد آل محمد بلند تر صلی اللہ علیہ۔ ایسے ہو سکتا ہے؟ ہاں یہ تیری مہربانی، تھوڑا سا اور کھول دے، تھوڑا آگے آ جائے، مہربانی۔ اللہم درود پڑھ دیں مل کے بلند آواز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہی نستعین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی آدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ نعود علیم بظہر العجم تجید ہو آونا لکا فی النوائب کل ہم وغم من سین جلی بے علی بے علی بے علی بے علی صلوا۔ دعا ہے پروردگار عالم بانیان جشن کی تمام حاجات پوری فرمائے۔ ضرور آمین کہا کرو، اتنی بڑی رات ہے، اس دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے۔ کائنات کا اللہ علی ہوتے ہوئے علی کا صدقہ، ہم گنہگاروں کی نوکری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ نام بنام میں سب بچوں کے نام سے واقف نہیں، لیکن میرا اپنا گھر ہے، اپنا شہر ہے، یہ سارے کے سارے عزیزان جو بانیان جشن کی حیثیت سے موجود ہیں، مالکن سب کی نوکری قبول فرمائے۔ کریم میرے شہر کی تشریف فرما ہے، بزرگ جھولیاں اٹھا کے دعا کر رہے ہیں، مالک سب کو عزتیں عطا فرمائے۔ میں منت کروں گا آمین کہنا، اس رات کا صدقہ مالک ہر بے اولاد ماتمی کو ماتمی عطا فرمائے۔ مالک عزادار گھروں کی بیٹیوں کے نصیب اچھے فرمائے۔ مالک عزادار گھروں کے بچوں کو رزق عطا فرمائے۔ وہ بچے اسی دربار سے وابستہ جو آج اس وقت نجف میں موجود ہیں اور یہ جشن سن رہے ہیں، مالک ان کی نوکریاں قبول فرمائے۔ ناظم ممبر سے لے کے علمدار بھائی تک اور علمدار بھائی سے لے کے آخری ماتمی تک، میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ، ان میں سے کوئی خالی واپس نہیں۔ جو بندے بولتے ہو میں منت کروں گا آمین کہنا، میرے اللہ میرے وطن کی خیر فرما، میری سرحدوں کی حفاظت فرما، پاک آرمی کو اپنی کوششوں میں کامیابی نصیب فرما۔ میرے مالک اس جشن کا صدقہ ہم گنہگاروں کو یہاں سے لے کے راجہ مشتبہ مبارک تک جو عزادار موجود ہے، سب کو تیرے دربار میں یہ درخواست ہے، آخری سردار کی زیارت نصیب فرما۔ درود مل کے بلند آواز۔ اجازت ہے، میں کوئی 10-12 منٹ سمجھتا ہوں دیر سے پہنچوں، اس کی معافی چاہتا ہوں آپ سے۔ آپ کو جلدی ہوئی تو میں 10-12 منٹ تھوڑا پڑھ دوں گا۔ کیوں بھائی؟ اچھا مبشر بھائی، ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا جناب، پورا پڑھیں گے۔ یہ باہر کو پٹاخے وٹاخے والے اگر میری آواز سن رہے ہیں تو تھوڑا سا احسان کرنا یار، پڑھنے دینا۔ یہ رات ہے سدرہ کے مکینوں کا مقدر، راکے میاں مصرے میں نے آج کہے، اس دربار کی قسم ہے، بادشاہ امیر کے ظہور کی قسم ہے،
आज कहें और पहली बार पढ़ लूं, जश्न ढेर सारे पढ़ चुका हूं, ये मिसरे नहीं पढ़े मैंने। अल्लाह आपको इज्जत दे, मुल्तान अजदारी वाले, रोही वाले सलामत रहें, पूरी दुनिया में ये नशर हो रहा है जश्न। ये रात है सिदरा के मकीनों का मुकद्दर, अनवार की बारिश कोई बरसाने लगा है। नमदर भाई शुक्रिया, भाईजान शुक्रिया, काशी शाह जियो, ये बुजुर्ग चेहरे सलामत, हाय दरी हसन जी वो पे, ये आली मदद, जश्न मुबारक हो। ये रात है सिदरा के मकीनों का मुकद्दर। मैं जहां जहां भी अलमदार भाई पढ़ के आया हूँ ना, 10-12 मिनट बात करके मैंने पहला मिसरा पढ़ा। मुझे यहाँ आते ही ये खबर दी गई है कि तुम्हें बहसियत शायर बुलाया गया। बड़े सलीके से मुझे समझाया गया भाई बातें थोड़ी करनी है, शेर ज्यादा पढ़ने। तो मैं अब जिस हैसियत से आया हूँ वही हैसियत इस्तेमाल कर रहा हूँ। फिर परसों तक जिए तो इंशाल्लाह हैदरिया मस्जिद ठीक 9 बजे रात आपको सलाम करेंगे। ये रात है सिदरा के मकीनों का मुकद्दर, अनवार की बारिश कोई बरसाने लगा है, जिस घर की तरफ सर को झुकाना है इबादत, जा रोक उसी घर में अलिया। सामने चेहरे मौजूद हैं, बाहर वालों जितने नौकर हो अली के उतने बोलना हाय दरी। बेटा मेरा बच्चा, मैं लिखवा दूंगा तेरा मेरा वादा। क्या कर रहे हो? अच्छा ठीक है, फिर इसलिए दाद नहीं दे रहे हो, चलो अच्छा चलें फिर पढ़ देते हैं। जिस घर की तरफ सर को झुकाना है इबादत, बादशाह अली की कसम है, दिल नहीं था, मूड नहीं था, प्रोग्राम नहीं था, आपने काशी शाह जी दोहरा दिया जा रोग। लो मिस्रा एक मैं और पढ़ता हूं, तकल्लुफन भी न ठहरी जरा सी बिनते असद। यार इतने सारे शेर कहने वाले बंदे शायद भाई बैठे हुए यार। जियो शेख साहब, दुआ कीजिएगा भाईजान। अल्लाह अकबर, मेरा घर है अलमदार भाई का घर, अलमदार भाई का घर मेरा घर है, मेरा घर अलमदार भाई का घर है। हम भी मुबशर एक दूसरे के दरवाजे पे जाते हैं तो बेल देते हैं, रुकते हैं, इजाजत मांगते हैं, फिर कहीं इसमें क्या मुश्किल थी? बेटा आवाज जरा बेहतर करो, ये साउंड वाले से कहो थोड़ा आवाज बेहतर करे। एक दूसरे के दरवाजे पे जाते, यार इमाम जमाना की मौजूदगी की कसम है, अगर मुल्तान में इसकी दाद न मिली मैं कराची भी ये जुमला नहीं कहूंगा। शायद भाई मैं और आप तो कुछ भी नहीं है, मोहम्मद बेटी के दरवाजे पे रुक जाते। भाई तकल्लुफन भी ना ठहरी, हाँ भी राके तकल्लुफन भी ना ठहरी जरा सी बिनते असद, अली की माँ का कहीं घर में आना जाना है। Yeah.
بھی نہ ٹھہری. شیخ صاحب جیئے بھائی جان, تکلفن بھی نہ ٹھہری ذرا سی بنت اسد. کوئی بات ہے مجھے بتاؤ. اچھا, تکلفن بھی نہ ٹھہری ذرا سی بنت اسد. علی کی ماں کا کہیں گھر میں راکب جیو میرے بچہ, زحمت ہوئی آپ کو میرے انتظار میں, اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. علی کی ماں کا کہیں گھر میں آنا جانا ہے, علی کی ماں کا کہیں گھر میں آنا جانا ہے. 37 برس ہو گئے مجھے پڑھتے پڑھتے, 37 سال ہو گئے. دنیا کے 66 ملکوں میں علی بادشاہ کی نوکری کی میں نے. شکاگو لے نیو یارک تک مجھے یاد ہی نہیں, سڈنی قطر کویت کہاں کہاں پڑھا میں نے. ہوں تو میں آپ کا بیٹا نا, میں دنیا میں چاہاں چلا جاؤں, ہوں تو میں ملتان کا نا, آپ کی دعاؤں کا شیخ صاحب پلا ہوا ہوں نا, میں علمدار بھائی چھوٹا بھائی ہوں نا آپ کا. 14 کا واسطہ شاید بھائی میرا حق رکھنا نہیں. علی کی ماں کا کہیں گھر میں آنا جانا ہے, حجاب ڈالتی پھرتی ہے باولی دنیا, دراڑ دل پہ ہے دیوار کا بہن. بھائی جان راکب میں خوشامد نہیں کر رہا, میرا بچہ یقین تھا مجھے کہ تم باولی دنیا کی داد دو گے مجھے. اور یہ مصرع شاکر بھائی کو بھی میری طرف سے سنا دینا, حجاب ڈالتی پھرتی ہے. چلا چلا, مزے کی بات یہ ہے کہ میں سارے جشن پڑھائے ہوں, مجھے کوئی جلدی نہیں, جب تک تم تھکو گے نہیں میں پڑھتے ہی رہوں گا. چلا, 4 میں سے تجھے اور سناؤں. دراڑ پہ ہزار زور لگایا ہے خاکیوں نے مگر, ہزار زور لگایا ہے خاکیوں نے مگر, حدود سرحد سدرا کی باڑ مٹ نہ سکی. اللہ عزت دے آپ کو, یہ چہرہ سلامت رہے, یہ ہاتھ اونچا رہے آپ کا, یہ ڈیوٹیاں قبول ہوں آپ کی. شاباش. ہاں بھائی کیا مسئلہ ہے, تم 2-3 دفعہ آپس میں گپ شپ کر چکے ہو. اچھا لائف چلا, سوری یار, جو بھی دیکھ رہے ہیں تم سے بھی سوری. ہزار زور لگایا ہے, پانی دینا, درود پڑھ دو. ہوں بول نہ ماری کوڑے ہوں نہیں. ہزار زور لگایا ہے خاکیوں نے مگر, ہزار زور, جلدی جلدی بات کر لے میرا بچہ, کر لے مگر جلدی کر, پھر بند کر دے. ہزار زور لگایا ہے خاکیوں نے مگر, جنہیں شعر کہنا سننا آتا ہے ان سے پوچھنا کہ کتنی اضافتیں ایک مصرے میں. حدود سرحد سدرا کی باڑ مٹ نہ سکی. میں علی کے ہر منکر سے کہہ رہا ہوں, جتنا سیسہ تمہارے پاس ہے میرے سینے میں اتار دو. کھلے لفظوں میں کہہ رہا ہوں, میرے علی کی عداوت کا شوق مت پالو, علی پہاڑ ہے تم سے دراڑ مٹ. اللہ اکبر, اللہ اکبر, سارے ہاتھ اونچے, ہائے دری نام حسینی, یا علی, ہائے دری, ہائے دری, بار والو ہائے دری. حدود سرحد سدرا کی کتنی مجھے خوشی ہوئی ہے اس باڑ کے قافیے پہ تمہاری داد کی, میں تمہیں بتا نہیں سکتا. میرا اپنا گھر ہے, میرا اپنا شہر ہے, کروڑوں بار سلام تم لوگوں کو, اتنے مشکل قافیے پہ بولے ہو. میرے علی کی عداوت کا شوق مت پالو,
علی پہاڑ ہے تم سے دراڑ مٹ نہ سکی. کم سے کم 7 مرتبہ کوشش کی گئی اب تک کہ کسی طرح یہ دراڑ مٹ جائے. میرا یہ عنوان نہیں, مجھے ایک نظم کا ٹکڑا حکم کیا گیا ہے, مجھے وہاں تک پہنچنا ہے. چلو دراڑ پہ ایک بات اور توجہ ہے تم لوگوں کی تو میں کرتا چلوں. 7 مرتبہ اب تک کوشش کی گئی ہے کہ یہ دراڑ مٹ جائے, نہیں مٹی. پھر موٹے موٹے پردے لگائے گئے, اور جب پوچھا گیا اتنے موٹے پردے کیوں لگائے گئے, تو انہوں نے کہا جی وہ باقی تو سب خیریت ہے, سال میں یہاں ایک بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے جسے حج کہتے ہیں, ہم تو نہیں جاتے لیکن لوگ دور دور سے آتے ہیں تو وہ. چلو چلو ٹھیک ہے بیٹا, شاعر کو سننے کے لیے نا اس کے قلم کی انگلی پکڑنی پڑتی ہے, کہ جیسے یہ بزرگ سن رہے ہیں نا ایک ایک لفظ پہ بولنا پڑتا ہے. ہم تو نہیں جاتے, لوگ دور دور سے آتے ہیں. ویسے تو پوری دنیا سے مسلمان آتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ایران سے اور کچھ لوگ پاکستان سے. یہ ذرا طبیعت شرارت کرتے ہیں, یہ جب آتے ہیں تو وہ آتے جاتے ذرا ذرا پردہ سرکانا شروع کر دیتے ہیں. چوتھے پانچویں چکر پہ پردہ ہٹ جاتا ہے, پھر پردہ ہٹ جاتا ہے. یہ ہے ملتان, یہ ہے ملتان. راضی رہنا میرے بچوں, وہ جو نجف بیٹھ کے سن رہے ہیں مولا انہیں بھی عزت دے. بھائی جان راضی رہیے گا, حکم پورا ہو گیا آپ کا. پردہ ہٹ جاتا ہے, پھر لوگ پوچھتے ہیں یہ کیا ہے, پھر بتانا پڑتا ہے, پھر بڑی تکلیف ہو. ایک صاحب پھر بڑی, تم اینگل چیک کرنا راکب, میں دراڑ ہی پڑتا جا رہا ہوں. چوتھا پانچواں قطع میں دراڑ بھی پڑ رہا ہوں. ہاں پھر بتانا پڑتا ہے, اس لیے موٹے موٹے پردے لگائے ہیں. میں کہتا ہوں یہ سب جھوٹ ہے, یہ بتانا پڑتا ہے, میں اس کو بھی نہیں مانتا. مرحلہ اس سے بھی آگے ہے. مجھے نہیں پتا ملتان والوں کون میرا ساتھ دے کون نہ دے. جس کے کلیجے میں شاید بھائی عقیدہ سننے کی طاقت ہے وہ ضرور بولے گا. شوکت کہہ رہا ہے یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا. اتنا سارا پڑھ کے اتنی بڑی داد دی آپ نے مجھے, بی بی آپ کو عزت دے. یقیناً آپ تھکے ہوئے ہوں گے لیکن اتنی داد, میں آپ کا مقروض ہو گیا. یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا, یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا. بہت کرو تو آج کے بعد مجھے حویلی نہ بلاؤ. میرے چوتھے مصرے پہ جو بندہ میری آنکھ میں ہوا اور نہ بولا, علمدار بھائی روٹنا نہیں, میں اس کے ساتھ تک آ جاؤں گا. یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا, ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے. اسی لیے تو دراڑیں چھپائی ہیں تم نے, تمہیں یہ ڈر ہے کہ پھر سے علی. یہ چہرے سلامت رہیں, اسی لیے تو دراڑیں چھپائی ہیں تم نے. آپ بزرگ ہیں, اگر آپ کو مشکل نہ لگ رہا ہو میں ایک دراڑ اور سناؤں. انشاءاللہ ضرور آنا ہے. چھوٹا سا فرق ہے, پہلے علی نے آخری علی سے طے کیا ہوا ہے میں کعبے میں آ جاتا ہوں تم کعبے پہ آ جانا. سارے آئے دری بی بی نے بھی آپ کو
چلیں پھر اس ذکر کی قسم ہے یہ دونوں ہاتھ میرے ممبر پہ ہیں, یہ دراڑ پہ مصرے میں نے کم از کم 4 سال پہلے کہے ہوں گے, 1915 میں کہے میں نے 13 رجب کو, 13 رجب 15 سے لے کے 13 رجب 19 تک کہیں نہیں پڑے, اس خوف سے نہیں پڑے کہ بندے بولیں کہ نہیں بات مشکل ہو گئی ہے. آج آپ نے کہہ دیا ہے کسی نے اس کو دراڑ لکھا, کسی نے اس کو نشان سمجھا, کیا کرو گے اس زبان کا؟ سچ بتاؤ, گلی محلے میں 6-6 گھنٹے لڑتے رہو اور ذکر علی میں چپ ہو جاؤ, فائدہ؟ کسی نے بھائی جان اس کو دراڑ لکھا ہوا, شیر جیو نسلوں کی خیر ہو, ہمارے مرحوم بھائی کے درجات بلند ہوں, کسی نے اس کو دراڑ لکھا, کسی نے اس کو نشان سمجھا, مگر یہ شوکت کا فیصلہ ہے کہ سب کے سب فیصلے غلط ہیں. میں کتنا شکر گزار کھڑا ہوں شیخ صاحب, میں مولا کی قسم آپ کو بتا نہیں سکتا, میرا دل اندر سے حسن اتنا راضی ہے نا کہ میرے شہر کے لوگوں نے اتنی مشکل بات کو اتنے پیار سے سنا, کسی نے اس کو دراڑ لکھا, کسی نے اس کو نشان سمجھا, مگر یہ شوکت کا فیصلہ ہے کہ سب کے سب فیصلے غلط ہیں. نبی کی اماں, علی کی اماں, خدا کے اس گھر کی مالکن ہے, جبین بیت خدا پہ اب تک علی کی اماں کے دستخط. بھائی جان لگے ہو, لگے ہو مولا سے ذکر کا واسطہ, لگے ہو. میں بسم اللہ کر, میں بسم اللہ کر, آؤ. تھینک یو بیٹا, مہربانی بیٹا, تھوڑی جگہ دینا بیٹا. اجازت ہے بڑے ہو جائے, اجازت دیو تو میں نوکری. 23 انداز میں صرف دراڑ لکھی ہے میں نے, 23 قطعے میں نے صرف دراڑ پہ لکھے. نبی کی اماں, علی کی اماں, خدا کے اس گھر کی مالکن ہے, جبین بیت خدا پہ اب تک علی کی اماں کے. تو ہریانا رج تو آکو دیکھ کے, تو آکو آندھا دیکھ کے اندروں میرا دل ٹھیک ہے, اتنے محترم ہو میرے واسطے. تو چلو آگے ہو تو 4 مصرے میں بھی پڑھتا, پتہ نہیں کون بولے کون نہ بولے. عجب نہیں یہاں بنت اسد کا آ جانا, عجب نہیں یہاں بنت اسد کا آ جانا, وہ مالکن تھی وہ گھر دیکھنے کو آئی تھی. ہاں بیٹا آپ نے جو سر ہلایا, آپ زبان ہلاتے ذرا مجھے خوشی ہوتی. یہ جو لوگ شعر کہہ لیتے ہیں ان سے پوچھنا, جو لوگ شعر سن لیتے ہیں ان سے پوچھنا. میں 11واں قطعہ پڑھ رہا ہوں 25-26 منٹ کی نوکری میں, میں 2 قطعات پہ پورا جشن پڑھ دیتا ہوں. میرا اپنا گھر ہے, میرا جی چاہ رہا ہے. عجب نہیں یہاں بنت اسد کا آ جانا, وہ مالکن تھی وہ گھر دیکھنے کو آئی تھی, اور جسے دراڑ سمجھتے ہیں یہ جہاں والے, علی کا سنتے ہی دیوار مسکرائی. حسن تھک گئی, ایک اور دراڑ سناؤں؟ روٹھے ہوئے تو نہیں ہو؟ کعبہ, علی کی اماں کا آنا, جشن کا ہونا, یہ پھر اگلے سال, اس سے اگلے سال, اس سے اگلے سال. ابھی ذرا دراڑ پہ بات کر رہے ہیں. 9 قطعے میں بھائی جان دراڑ پہ پڑھ چکا ہوں, گوار ہے نا راکب. دیوار میں لگا ہے جو آل علم کا یہ در, اچھا کہاں چلا جاؤں, کس شہر میں جاؤں جہاں آل علم کا در پڑھوں؟ پھر ملتان میں حویلی مرید شاہ میں پورے ملتان کا اردو سرائے کی سننے والا کریم مجمع میرے سامنے ہے, اور آل علم پہ آپ چپ کر گئے. علی علم کا در نہیں, علی آل علم کا در ہے. میں کہہ رہا ہوں دیوار میں لگا ہے جو آل علم کا یہ در, کعبہ تیرا نصیب بھی کتنا بلند ہے, اور جھومر سا بن گیا ہے حرم کی جبین پر, پہلی دراڑ ہے جو دلوں کو پسند. او
سن, اس سے آگے سن, تیری مہربانی موڈ میں کھڑا ہوں. ہائے لری, ہاں مجھے پھر یاد آ گیا, پرسوں 14 رجب بشرط زندگی 9 بجے گلگشت احدیہ مسجد, 11 بجے مسجد آرا, رات دونوں میل سے انشاءاللہ. اور آگے نہ پڑھوں, جب بنت اسد آ گئی بیت اللہ کے در پہ, جب بنت اسد آ گئی بیت اللہ کے, سن سن کے میں شاید بھائی یہ جملہ لوگوں سے تنگ آ گیا, میں اسے ٹوٹ کے چاہتا ہوں, وہ مجھے ٹوٹ کے چاہتا ہے, میں تجھے ٹوٹ کے چاہتا ہوں. میں انڈیا گیا, میں لکھنؤ گیا, میں حیدرآباد دکن گیا, مجھے یاد نہیں میرے 8 پاسپورٹ بنے ہوئے ہیں, میں 92 میں پہلی مرتبہ قطر گیا تھا, مجھے نہیں یاد میں نے دنیا میں کہاں کہاں پڑھا. بھائی جان میں نے اپنی 37 سالہ ذاکری زندگی میں کبھی کسی چاہنے والے کو پریکٹیکلی ٹوٹتے دیکھا نہیں, بس سنا ہے میں تجھے ٹوٹ کے چاہتا ہوں. ایک دفعہ دیکھا ہے دنیا میں, ایک دفعہ دیکھا ہے جب بنت اسد آ گئی بیت اللہ کے در پہ, دیوار نے سجدہ بھی کیا گھر کے ولی کو, کہتی ہے یہ دیوار میں موجود دراڑے اس گھر میں بہت ٹوٹ کے چاہ. جتنا داروں میں گم حسین حیدری صاحب قبلہ تو الگ کرائے, اے ممبر دے خلاف جاتے ہیں, میرے دل تالے واسطے کہ احترام دا جذبہ ہے, جتنی تالے بارے انہوں میں دسا ہے تالی کیا بات کی قسم ہے, میں اندروں مجبور تھے کھڑا چار مصرے میں بے پڑھ داں, شاید وہ کیوں میں تو بندے میں گم معاف چکر سے, نگاہ شوق نے 13 رجب کی شب دیکھا, نگاہ شوق نے 13 رجب کی شب دیکھا, خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا. شوق نے 13 رجب کی شب دیکھا, نگاہ شوق نے 13 رجب کی شب دیکھا, خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا, خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا. جڑے بزرگ بیٹھے میں انہوں دا پتر ہاں, جڑے جوان بیٹھے میں انہوں دا بھرا ہاں, جڑے چھوٹے بیٹھے ہو میں تہاڈا بزرگ ہاں, میں قرآن سوں مولا دے ذکر تے جشن دی قسم ہے, وہ بندے دے سر تے آوے ساں جے سر ہلایا. نگاہ شوق نے 13 رجب کی شب دیکھا, خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا, اور دراڑ ہی پہ نہ رکتا یہ موجودہ شوکت, ابھی تو شکر کرو کہ علی غلاف میں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. او میرے بچو, او میرے بچو جیو, او میرا شہر جیے, ملتان کو سلام, علی حق گلی. خیر بھائی مل کے نگاہ شوق نے, نگاہ شوق نے 13 رجب کی شب دیکھا, خدا کا گھر ازل کے پردوں کا فیصلہ ہے, ازل کے پردوں کا فیصلہ ہے, تمہارے پردوں سے کب چھپے گا؟ کیوں بیٹا 35 منٹ کے بعد ایک مصرع میں نے مشکل پڑھا اور تو نہیں بولا, دکھ لگا ہے میں کو مولا دی قسم. ازل کے پردوں کا فیصلہ ہے بھائی جان, ازل کے پردوں کا فیصلہ ہے, مولا کی قسم گلا خراب ہے, لیمن گراس نہیں مل رہا, مل نہیں رہا, پشاور سے منگوایا تھا ختم ہو گیا. یہ بھائی جان کو بتا رہا ہوں, آپ نے اس میں مزہ لے,
وہ بڑے بھائی ہیں وہ مجھے دیا کرتے ہیں اس لیے ان کو ذرا سمجھا رہا ہوں. ازل کے پردوں کا فیصلہ ہے, ازل کے پردوں کا فیصلہ ہے, تمہارے پردوں سے کب چھپے گا؟ علی کا آنا, حرم کا جھکنا, ہر ایک منظر بنا ہوا ہے. اور سنو سنو مفتیوں, یہ جس کو درار سمجھا ہوا ہے تم نے, حرم کے ماتھے پہ در حقیقت نشان حیدر بن. بی بی آپ کو عزت دے, بی بی آپ کو عزت دے. مولا کی قسم علمدار بھائی, یہ کوئی خوش آمد نہیں ہے, آپ نے بھی میری آج کی اس گفتگو کا اس جملے میں حق ادا کر دیا. میرے خیال میں آج کی رات حویلی مرید شاہ میں اس پڑھے لکھے پنڈال میں مجھے یہ پڑھنا چاہیے تھا. یہ دراڑ ہر جگہ پہ نہیں سنی جا سکتی, ہر کوئی پڑھ ہی نہیں سکتا. یہ میرا شاگرد ہے, بڑا لاڈلا بیٹا میرا, محسن نام ہے اس کا, میلسی سے. چار مصرے میں نے دراڑ پہ نا سریکی میں کہیں. اس نے پہلے مجھے راستے میں کہا استاد جی وہ مصرے پڑھائے, میں کہ یار اردو مجھے میں تے کو کوئی نہیں پتہ ان کا اللہ. اب یہ بار بار مجھے نیچے سے یوں کرتا ہے, ہاں بھائی پڑھا چاہ. بندہ گیا حج تے, اچھا چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چلو بڑی تسلی کرائی لیں, آ کے صحیح بیٹھے ہیں یار, تو گھبرا رہے بیٹھے ہو نا. چلو بندہ میں آخ گیا حج تے, میں ہوں کو ڈیٹیل کہہ رہا سا, جیندا گیا تے مر کے ولیا, ٹھیک ہے نا. ہوں جب پہلے محلے چ بند آئی تو کئی ویلے چاہ والے پھٹے تے باہمنا تے گپ شپ, کئی ویلے مسیح تے باہمنا تے گپ شپ, کئی ویلے کہیں جاتے کئی ویلے کہیں جاتے, ولیا تے لوگاں محسوس کیتا بھائی حاجی تو اکا چپ ہے. وہ سارا محلہ بوہے تو لگا گیا, ہائی سب خیر تو ہے, کوئی پیسے گم تھی گئے, کوئی پاسپورٹ دا مسئلہ بن گیا, کوئی اتھاں بےزتی تھی گئی ہے, کوئی اتھاں مسئلہ بن گیا, واپسی آئے ہو تو مسائل بنوے دن, کیا ٹھیک ہے گئے تو آکو چپ چپ ہی رہتے ہو. وہ آگے یار سمجھ نہیں آتی پی, یہ جادو ہے, سحر ہے, معجزہ ہے یا کرامت ہے؟ کدیں کئی گھر دے متھے تے مسلسل لیک نہیں رہتی. جیو میں قبر تک راضی ہوں, یہ جادو ہے, سحر ہے, معجزہ ہے. تو آ کے 40 منٹ بعد دسیں, 40 منٹ تھی گئے پناہ کیا, اچھا سوری جناب, یہ جادو ہے, سحر ہے, 50 منٹ تو میں کہ میں چھوڑ دے سا پناہ پڑھ سا, تو آ کے 10 منٹ پہلے دسیں کیک منگوا منے تو آپ کو بھول گئے. ہاں تو یہ تو میں پڑھتا کھڑا کیک رکھا ہی تھائیں مولا دا واسطے, میں باہر تے کٹے سوں نہیں تو میز سمیت میں کچھ آوے سن. اے میرا 37 سال دا تجربہ, اے جادو ہے, سحر ہے, معجزہ ہے یا کرامت ہے؟ اے جادو ہے, سحر ہے, معجزہ ہے یا کرامت ہے؟ کدے کئی گھر دے متھے تے مسلسل لیک نہیں رہندی. میں اکھی بند کریں دا تا دراڑا دستیاں میں کو, جداں دا ہائی تو ولیا ہاں طبیعت ٹھیک.
کرامت ہے کدی کئی گھر دے متھے تے مسلسل لیک نہیں رہ کدی کئی گھر دے متھے تے مسلسل لیک نہیں رہندی میں اکھی بند کریں دا تا دراڑا دس دیا نا میں کو حسینی سر اٹھا جلان دا حج تو ولیا ہاں طبیعت چار میں سے اور پڑھوں قدرت نے جسے رکھا ہے فطرت میں چھپا کر حسن 40 منٹ جڑا بندہ میرے نال بولے تھے میں سے تو نہیں بولا ہوں زیادتی کی تھی میں یہ یقین تے پڑے بے بندے ہی تھاں آگے اپنے اندروں میں بھائی نے فیصلہ کیا تھا مجمع میرا میرے معیار تے آگے تے میں اوکھا اس طرح پڑھ چھوڑے تھے بندے چپ کر گئے راکے میں کڑوک لگی قدرت نے جسے رکھا ہے فطرت میں چھپا کر سو جان بھی اس عشق کی قیمت تو نہیں ہے کہ جو باہر کھڑے ہو جشن کا صدقہ یہاں سے خالی کوئی نہ جائے جیو آپ جیو بھائی جان مہربانی قدرت نے جسے رکھا ہے فطرت میں چھپا کر اپنی مرضی نالی تو بھائی جان بولے ہو نا ہوں میں ممبر تے منگتا پیا جھولی پھیلا کے چوتھا مصرا ضائع نہ کرائے میں کو ارمانی نہ کرائے بس مک گئی نوکری قدرت نے جسے رکھا ہے فطرت میں چھپا کر سو جان بھی اس عشق کی قیمت تو نہیں ہے مت بانٹ اسے بیٹھ کے مسجد کی صفوں پر حیدر کی ولا مالے غنیمت اے ماتمی ہاتھ اچار آوے اے ماتمی متھا مت بانٹ اسے بیٹھ کے جی بھائی جان پھولوں کے ساتھ برف مار رہے انہیں ہی رکھے ہیں غازی دا واسطے ہی اگے دے دھبے میرے جڑے حالات ہیں ٹھیک دل سلگتا ہے تیرے سرد رویے پہ میرا دل سلگتا ہے تیرے سرد رویے پہ میرا دیکھ اس برف نے کیا آگ لگا ہے مستوں کے رخ ہیں ارک ولا سے دھلے ہوئے کیا رات ہے آج 12-13 رجب کی درمیانی رات مارچ کی کیا ہے مارچ کی کیا ہے 20-21 کی درمیانی شب بلکہ میرے خیال 12 سے ہم کراس ہو گئے 21 ہو گئی ٹھیک ہے میں کہہ رہا ہوں مستوں کے رخ ہیں ارک ولا سے دھلے ہوئے چہرے کھلے ہوئے ہیں تو شجرے کھلے ہوئے منٹ اور پڑھنا ہے پلیز مستوں کے رخ ہیں نہیں یہ ماشاءاللہ جڑی بھائی میں
بال نہیں میری زندگی گزر گئی ہے. میں کو 37 سال دا مولا دی قسم ہے میری 37 سال دا تجربہ ہے. جنا مجمع ادب ہے نا ماشاء اللہ انہیں مطلب ہے بھی آپ پڑھو. جنا بانی آ کے ماشاء اللہ مطلب ہے مکو. عمر گزری ہے اسی دشت کی. وہ کلا کافی نہ تو شروع تھی گئی. مستوں کے رخ ہیں ار کے ولا سے دھلے ہوئے. دو کتے اور یہ پڑھ رہا ہوں اس کے بعد ایک اور یا علی مدد. مستوں کے رخ ہیں ار کے ولا سے دھلے ہوئے, چہرے کھلے ہوئے ہیں تو شجرے کھلے ہوئے, نوروز کی بہار بھی تیرہ کی عید بھی. مستوں کے رخ ہیں ہر کے ولا سے دھلے ہوئے, چہرے کھلے ہوئے ہیں تو شجرے پڑھن دے یار. مستوں کے رخ ہیں ہر کے ولا سے دھلے ہوئے, چہرے کھلے ہوئے ہیں تو شجرے کھلے ہوئے, نوروز کی بہار بھی تیرہ کی عید بھی. شمس و قمر ہیں جشن پہ باہم تلے. یا علی مدد, یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اب میں جا رہا ہوں آپ آ رہے ہو, یہ تو اب آپ کہو گے کہ یار ہم آئے اور تو چلا گیا. ایسی کیا مطلب, ٹائم سے آنا تھا نا. کہہ رہا بالکل ایسے ہی, چل تیرے لیے 4 میں سے اور پڑھتا ہوں. میرا یہ بڑا لاڈ ہے علی پور گلواں سے, کہاں سے ایک سلسلہ ہے میرا پیار کا ان لوگوں سے. مشرق کافر اور منافق تینوں ہی فنار ہوئے. ہاتھوں پہ اٹھا لیا نبی نے بھائی کو. تیرے لاڈ میں پڑھ رہا ہوں, میں نے ان سے کہا تھا میں 4 میں سے پڑھوں گا, اب 4 یہ اور 4 اور, تاکہ تمہاری میری حاضری پوری ہو جائے. سفر بھی کرنا ہے. مشرق کافر اور منافق تینوں ہی فنار ہوئے. محمد نے علی کو ہاتھوں پہ اٹھایا ہوا ہے, بھائی سے کہہ رہے ہیں مشرق کافر اور منافق تینوں ہی فنار ہوئے. ہار گیا ایوان بتوں کا, نیک امیدیں جیت گئیں. سدرہ پردہ عرش کے ہمدم دیر لگا دی آنے میں, تیرے بنا یوں گھڑیاں بیتیں جیسے صدیاں. اللہ اکبر. آخری 4 مصرے پرسوں تک جیے تو انشاءاللہ. اچھا جی حاضر. حرم کی دیوار دیکھ کر بھی سمجھ نہ پائے کہ راز کیا ہے, علی کو جو کچھ ملا علی سے سمجھ کے وہ امتیاز کیا ہے. اور کوئی ولایت کے منکروں کو یہ بات جا کر بتائے شوکت, علی نہ ہو تو حرم نہیں ہے, حرم نہ ہو تو نماز. بانٹتا ہے سمندر ہے سمندر بانٹتا ہے, اور خدا سے مانگ 14 کی محبت یہ لنگر تو کلندر. بولو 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 سخی لال. آرام سے ایک دشمن آ رہا ہے, دشمن آ رہا ہے.